الله ربا ولسان دينا محمد صلى الله عليه وسلم ونبيه الحمد لله الذي هدانا لهذا ما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له الها واحدا احدا صمدا لم يتخذ صاحبه ولا ولدا ولم يكن له كفوا احد ونشهد أن سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين إمام الأنبياء والمرسلين قائد البر المحجلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا كثيرا. نور الشيخ اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. يا رب صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الاحوال المختهم. اللهم استعملنا بسنته وتوفنا على ملته واشرنا في زمرته وتحت لوائه واجعلنا من رفقائه وأوردنا حوضه وأسقنا بكأسه وارزقنا شفاعته صلى الله عليه وسلم يوم المحشر وانفعنا بمحبته. اللهم آمين. اللهم أظلنا تحت ظل عرشك ولا ظل إلا ظلك. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا. اللهم أعطنا كتابنا بإيماننا ولا تعطنا كتابنا بشمائلنا ولا من وراء ظهورنا. اللهم أدخلنا وأدخل جميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم الجنة بفضلك ومنك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كلما ذكروا ذاكرون وكلما غفل عن ذكر الغافلون. وصل على جميع الانبياء والمرسلين وعلى ملائكة المقربين. وصل على جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. نعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم انا نحمدك ونستعينك. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما فعله. بزرگان محترم ہمارا جو مذاکرہ چل رہا تھا نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ وسلم کی ہجرت کا, جس کا خلاصہ یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم غار ثور میں 3 دن پناہ گزر رہے. 3 دن کے بعد منڈے کے دن آپ صلی اللہ تعالیٰ وسلم مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ کی ہجرت کی نیت سے روانہ ہوئے. چلتے رہے, درمیان میں ام معبد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ پیش آیا. اس کے بعد سراقہ بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ پیش آیا. پھر آخر میں بریدہ اسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ پیش آیا. ان تمام لوگوں کو, ان تمام حضرات کو سوائے ام معبد کے, وہ تو ان کا تو اپنے گھر میں تھے, باقی یہ دو جس ناپاک ارادے سے نکلے تھے اللہ نے ان کی حفاظت فرمائی, بلکہ اللہ نے ان کو ہدایت عطا فرمائی. حضرت پاک صلی اللہ تعالیٰ وسلم کے صدقے میں ان کو ایمان و اسلام کی عظیم و شان نعمت مل گئی. پیر کے دن آپ قبا پہنچے ہیں. قبا مدینہ ایک ہی ہے, سمجھ لیجیے آپ. اس لیے یوں کہا جائے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پیر کے دن مدینہ منورہ پہنچے ہیں, وہ بھی غلط نہیں ہے. تو پیر کے دن قبا پہنچے ہیں, اور پھر اس کے بعد ذہن میں رہے قبا آج بھی مدینہ منورہ سے فاصلے پر ہے. مسجد قبا لوگ اس کی زیارت کے لیے جاتے ہیں. قبا میں پھر آپ نے قیام فرمایا ہے. کتنے دن قیام فرمایا ہے اس کے اندر روایت مختلف ہے. ایک روایت 14 دن کا ہے. اس کے بعد پھر باقاعدہ صلی اللہ علیہ وسلم جہاں آج مسجد نبوی ہے, جہاں عروج مبارکہ ہے, اور جہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم باقاعدہ تشریف فرما جب وافرود رہے, بعد میں پھر وہاں پہنچے ہیں. پہلے آپ کا قیام قبا میں رہا ہے. سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں بتلایا گیا تھا کہ حضرت پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جو امانتیں تھیں وہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے فرمائی, اور یہ ارشاد فرمایا کہ جن جن کی امانتیں ہیں ان کو حوالے کر دینا, دے دینا, پھر اس کے بعد تم بھی آ جانا. چنانچہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ 3 دن کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم پیر کے دن روانہ ہوئے ہیں, اور سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ اس کے اور 3 دن کے بعد سب کی امانتیں سب کو سپرد کی, ان امانتوں کو پہنچا کر آپ نے بھی مدینہ منورہ ہجرت فرمائی اور قبا پہنچے. اور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ساتھ وہی جو کل بات آئی تھی کلثوم بن حد میں رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان کے مکان پر حضرت پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا قیام تھا. سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قیام بھی انہیں کے مکان پر ہوا. اب قبا قیام کے بعد سب سے پہلا کام جو آپ صلی اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے وہ کیا ہے؟ وہ مسجد قبا ہے.
جو آج بھی ماشاء اللہ موجود ہے، بڑی برکت والی مسجد ہے، دنیا کی مسجدوں میں چوتھے نمبر پر ہمارے اعتبار سے، فضائل کے اعتبار سے یہ نمبر چار پر ہے. سب سے پہلی مسجد مسجد حرام جس کو ہم بیت اللہ شریف کہتے ہیں، حضرت بیت اللہ شریف ہے، اس کے ارد گرد جو مسجد ہے اس کو مسجد حرام کہا جاتا ہے. نمبر دو پر مسجد نبوی علی صاحبہ الف الف تحیات و سلام، اس کی فضیلت ہے. اور نمبر تین کے اوپر مسجد اقصیٰ، اور پھر نمبر چار کے اوپر یہ مسجد قباء ہے. یہ مسجد قباء کی بنیاد خود نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنے مبارک ہاتھوں سے رکھی ہے، اور مسجد قباء کی تعمیر یہ مسجد نبوی سے پہلے ہوئی ہے. مسجد نبوی بعد میں بنی ہے، مسجد قباء پہلے بنی ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے باقاعدہ اپنے دست مبارک سے اس کی بنیاد رکھی، فاؤنڈیشن رکھا، قبلہ رخ ایک پتھر رکھا. اس کے بعد سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پتھر رکھا، اس کے بعد سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک پتھر لا کر رکھا، اور اس کے بعد دیگر صحابہ نے یہ کام شروع فرمایا. اور باقاعدہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرات صحابہ کے ساتھ مسجد قباء کے بنانے میں شریک رہے، بالکل جیسے دوسرے حضرات کام کر رہے تھے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بھی کام کر رہے تھے. حضرات صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض بھی کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ رہنے دیجئے، ہم کام کر رہے ہیں. فرمایا کہ میں بھی اس کا محتاج ہوں، قبول نہیں فرمایا. اس سے معلوم ہوتا ہے خاص کر مسجد کا جب کام ہو تو ہر ایک کو اس میں عملاً بھی شرکت کا موقع ملے تو کرنا چاہیے. مسجد کی صفائی ہو، کبھی اللہ نے تبھی یہ کام کرنا ہے وہ کام کرنا ہے، تو مسجد کی خدمت کرنا ہماری سعادت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں تو کچرا وغیرہ اٹھا لیا کرتے تھے، بلکہ ہمیشہ آ کر دست مبارک کرنے کا ارجون ہوا کرتا تھا. مسجد میں کوئی بھی ایسی ڈٹی چیز، کچرا، ربش دیکھا اس کا آپ سامنے اٹھا لیا کرتے تھے. اس لیے مسجد میں تو چھوٹی چھوٹی چیزوں کو اٹھا لینا. ہم بیٹھے ہیں، ذرا تک لکھا حدیث میں آتا ہے، داؤد شریف کی روایت ہے کہ میرے اوپر میری امت کے اعمال پیش کیے گئے، حتیٰ کہ کسی نے مسجد میں سے ایک چھوٹا سا ربش اٹھایا، اتنا سا بس، اس کو بھی میرے سامنے پیش کیا گیا، اور اس کے اوپر کیا اجر ملے گا وہ بھی مجھے نہیں، وہ بھی بتایا گیا. لہٰذا مسجد میں ہم بیٹھے ہوں، ہمارے سامنے چھوٹے چھوٹے ربش پڑے رہتے ہیں، اس کو اٹھا لیں ہم، اس کو بھی انشاءاللہ اللہ پاک قیامت کے دن ہمارے نامۂ اعمال میں اور اس کے اوپر جو اجر و ثواب ملنے والا ہے وہ بھی عطا فرمائیں گے. تو انشاءاللہ اس کی برکت سے مسجد بھی کلین ہو جائے گی، ہر ایک اپنے اپنے سامنے جو کچرا پڑا ہے اس کو اٹھا لے گا تو آٹومیٹک بہت ساری کچرے خود بخود اٹھ جائیں گے. لہٰذا ایسے چھوٹے چھوٹے ربش بھی پڑے ہوں تو اس کو اٹھا لینا چاہیے. مسجد کو جتنا ہو سکے معطر اور صاف اور ستھری رکھنا چاہیے. حدیث میں اس کی بڑی تاکید بھی آئی ہے اور بڑی فضیلت بھی آئی ہے. مسجد کو ڈٹی رکھنا، مسجد میں کچرا پڑا ہوا ہو، ربش پڑی بھی ہو اور ہم اس کی طرف متوجہ نہ ہو، یہ مناسب نہیں ہے. تو خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد کے کاموں میں خود عملاً شرکت فرماتے تھے. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ ہے. صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عمر فاروق، یہ مسجد قباء کی بنیاد میں شریک رہے. چنانچہ یہ مسجد بنی ہے، اور اسی مسجد کے شان کے اندر قرآن مجید کی آیت شریفہ نازل ہوئی ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لمسجد اسس علی التقوی من اول یوم احق ان تقوم فیہ رجال یحبون ان یتطہروا واللہ یحب المطہرین. البتہ وہ مسجد جس کی بنیاد پہلے ہی دن سے تقوی پر رکھی گئی ہے. معلوم ہوتا ہے کہ مسجد صرف اللہ کی رضا کے لیے بنائی جائے، نام وری مقابلہ اور کمپٹیشن کہ اس نے ایسی بنائے تو ہم ایسی بنائیں گے، اور انہوں نے ایسی بنائے تو ہم اس سے اعلیٰ درجے کی بنائیں گے، یہ نیت اچھی نہیں ہے. بلکہ بس اللہ کی رضا کے لیے کہ جہاں اللہ کی عبادت ہوگی، اللہ کا نام لیا جائے گا، اللہ کا کلمہ بلند ہوگا، اور پھر انشاءاللہ ثم انشاءاللہ مسجد نبوی والے اعمال زندہ ہوں گے، یہاں سے ہدایت کی باتیں پھیلیں گی، ہدایت کی ہوائیں چلیں گی. بس اس مقصد سے اب مسجد بنائی جائے اور مسجد کے بنانے میں حصہ لیا جائے، باقی کمپٹیشن ہو، نام وری ہو، شہرت ہو، اللہ کے یہاں اس کی کوئی حیثیت نہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس سے محفوظ رکھے، خرچہ بھی کریں، محنت بھی کریں، اور ذرا سی نیت میں فساد پیدا ہو جاتا ہے تو اس کے نتیجے کے اندر ہمارے بڑے بڑے اعمال بیکار ہو جاتے ہیں. تو اللہ فرماتے ہیں لمسجد اسس علی التقوی من اول یوم، پہلے دن سے اس کی بنیاد تقوی پر. اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم جس مسجد کا فاؤنڈیشن اور بنیاد رکھے، اس کے تقوی میں کیا شک ہو سکتا ہے؟ وہاں پر اخلاص کے اندر کیا کمی اور کیا شک شبہ کی گنجائش ہو سکتی ہے؟ صدیق اکبر رضی اللہ عنہ جیسا انسان، عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ جیسے شخص اس کی بنیاد میں شریک ہو. اس لیے مسجد قباء، تو بھائی اس کے بارے میں آیت نازل ہوئی کہ جس کی پہلے دن سے تقوی کی وہ بنیاد رکھی گئی ہے،
وہ مسجد اس قابل ہے کہ آپ اس پر قیام فرمائیں. چنانچہ جب مسجد بنی ہے تو وہاں آپ نماز پڑھتے تھے. پھر اس کے بعد جب باقاعدہ مدینہ منورہ تشریف لے آئے اور آپ کا قیام پھر مدینہ منورہ میں رہا, اس کے باوجود بھی, اس کے بعد بھی حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ وسلم ہر سٹرڈے کو, تقریباً ہر سٹرڈے کو, سنیچر کو مسجد قباء کی زیارت کے لیے تشریف لے جایا کرتے تھے, کبھی سوار ہو کر اونٹ کے اوپر اور کبھی پیدل. لہذا ہم بھی اگر مدینہ منورہ اللہ پاک لے جائے, سب کو لے جائے, تو وہاں ہماری نماز مسجد نبوی میں ہوتی ہے. لیکن اس ارادے سے کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ وسلم مسجد قباء کی زیارت کے لیے تشریف لے جاتے تھے, اگر سٹرڈے ہو جائے تو بہت اچھی بات ہے, ورنہ جو بھی دن ہو. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی فضیلت بیان فرمائی کہ جو شخص اپنے گھر سے, یعنی اپنے روم سے, وہاں تو گھر ہمارا ہوگا, یہ اپنا روم ہوگا, روم ہوتا ہے ہوٹل کا, تو اپنے روم سے وضو کرے اور وضو کر کے مسجد قباء جائے, چاہے پیدل جائے, چاہے کوچ میں جائے, چاہے کار میں جائے, بہرحال جس طریقے سے موقع ہو وہاں جائے, وہاں 2 رکعت 4 رکعت نماز پڑھے, تو اس کو عمرے کا ثواب ملے گا, عمرے کا ثواب. حضرات مہاجرین مکہ, مکہ مکرمہ چھوڑ کر آئے تھے, مسجد بیت اللہ کو چھوڑ کر آئے تھے, تو ان کے دلوں کے اندر عمرہ اور بیت اللہ کی زیارت اور اس کا دیدار کا شوق رہتا تھا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا بدل یہ فرمایا کہ تم وہاں عمرہ کرتے تھے اور باقاعدہ عمرہ کا ثواب ملتا تھا. مدینہ منورہ میں وہ عمرہ تو نہیں ہے قطن جو عمرہ ہوتا ہے, لیکن عمرے جیسا ثواب کی ایک شکل ہے. اور وہ شکل کیا ہے کہ تم مسجد قباء چلے جاؤ, مسجد قباء چلے جاؤ, اپنے گھر سے وضو کر کے ہو سکے تو بہتر ہے, اور وہاں جا کر 2 رکعت 4 رکعت پڑھ لو. یہ 2 رکعت اور 4 رکعت پڑھنے پر تم کو عمرے کا ثواب ملے گا. تو الحمدللہ جاتے ہیں لوگ زیارت کے لیے, جانا چاہیے, ضرور جانا چاہیے. اس لیے یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بنائی ہوئی مسجد ہے اور مسجد نبوی سے پہلے اس کی بنیاد آپ نے رکھی ہے. تو من اول یوم الحق ان تقم فیہ رجال یحبون ان یتطہروا, وہاں ایسے لوگ رہتے ہیں جو پاک صاف رہنا پسند کرتے ہیں, طہارت کو پسند کرتے ہیں. ایک ہے طہارت اور ایک ہے نظافت. دوسروں کے نظافت ہوگی, بلکہ یوں کہنا چاہیے نظافت ظاہری طور پر, حقیقت میں نظافت بھی اور طہارت بھی, نظافت سے بڑھ کر طہارت ہے, دونوں چیزیں مطلوب ہیں. ظاہری اعتبار سے بھی نظافت ہو, صاف صفائی ہو, اور باطنی اعتبار سے بھی طہارت ہو. طہارت کے اصول ہیں, طہارت کے مسائل ہیں, کیف متفق ہم کپڑوں کو دھو ڈالیں, کیف متفق غسل کر لیں, وہ طہارت نہیں ہے. غسل کرنا ہے تو صحیح طریقے کے مطابق, وضو کرنا ہے تو صحیح طریقے کے مطابق, تب جا کر طہارت حاصل ہوتی ہے. ہم جا کر بس پانی بہا لیا ہم نے, وہ غسل تو ہو جائے گا, لیکن جس کو ہم غسل فرد کہتے ہیں, اس فرد غسل کی ادائیگی کے لیے جس کے بعد طہارت حاصل ہوتی ہے, وہ اس کے باقاعدہ مسائل ہیں. اسے غسل کے مسائل, وضو کے مسائل سیکھنا ضروری ہے, فرض ہے. اسے کہ ہمارا وضو صحیح ہوگا تو نماز صحیح ہوگی, غسل صحیح ہوگا تو نماز صحیح ہوگی. اور غسل جو فرض تھا ہم پر, یا وضو فرض تھا, اپنی مرضی کے مطابق کر لیا, اس کا جو مسائل سیکھے نہیں ہم نے, اور جیسا تھا ایسا تھا کر لیا, تو دوسرے وضو پر نہیں جانتا ہے کہ ہمارا وضو صحیح بھی ہوا کہ نہیں ہوا ہے. ہم نے تو سمجھا کہ وضو ہو گیا, ہم نے تو سمجھ لیا کہ غسل ہو گیا, لیکن حقیقت میں جو غسل ہونا چاہیے تھا اس طرح طریقے کے مطابق نہیں ہوا, تو نظافت ہو جائے گی لیکن طہارت نہیں ہوگی. اور طہارت اصل ہے, اس لیے نظافت بھی ضروری ہے, طہارت بھی ضروری ہے. اور قرآن مجید میں یتطہروا کا لفظ ایسے موقع پر قرآن جگہ جگہ آیا ہے, آیا تو وضو کے اندر بھی واللہ یرید ان یطہرکم کا لفظ آیا ہے. اس لیے طہارت کے اصول, غسل کے فرائض, غسل کے مسائل, وضو کے فرائض, وضو کے مسائل سیکھنا بہت ضروری ہے. اس لیے کہ روزانہ ہم نماز پڑھتے ہیں, اور حدیث شریف میں آتا ہے کہ نماز کی چابی جو ہے طہارت ہے, مفتاح الصلاۃ الطہور. اگر چابی ہمارے پاس ہوگی تو ہم نماز میں داخل ہو سکیں گے. چابی اگر ہمارے پاس نہیں ہے, یعنی صحیح طریقے سے طہارت حاصل نہیں کی ہے, تو ہم چاہے نماز میں داخل ہو گئے ہوں, چاہے نماز پڑھ بھی لی ہو, لیکن اللہ کے نزدیک وہ نماز صحیح نہیں ہوگی. اس لیے وضو اور غسل کے مسائل سیکھنا بہت ضروری ہے, فرض ہے. طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم مسلمۃ, جو جو عمل کرنا ہو, اور روزانہ ہم نماز کا عمل کرتے ہیں, سب کو کرنا پڑتا ہے, تو جو عمل کرنا ہو اس عمل کے متعلق ضروری مسائل کا علم حاصل کرنا فرض ہے ہر ایک کے اوپر, چاہے مرد ہو چاہے عورت ہو, بالغ ہونے کے بعد. اس لیے مسائل کا علم بھی ضروری ہے, فضائل کا علم بھی ضروری ہے, دونوں ضروری ہے. مسائل کے علم سے ہمارا عمل صحیح ہوں گے, اور فضائل کے علم سے علم عمل کا شوق پیدا ہوگا, اور انشاءاللہ دونوں چیزیں جمع ہوں گی تو نور اعلیٰ نور ہوگا. تو یحبون ان یتطہروا, وہاں ایسے لوگ رہتے ہیں جو طہارت اور پاکی حاصل کرنے کو پسند کرتے ہیں. واللہ یحب المطہرین, اور اللہ رب العزت پاک صاف رہنے والوں کو پسند فرماتے ہیں.
یہ خاص طوبہ میں رہنے والوں کے بارے میں یہ آیت شریفہ نازل ہوئی جن کی طہارت کو اللہ نے بیان فرمایا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں سے تحقیق فرمائی کہ تمہارا کیا طہارت کا طریقہ ہے, کہ تمہاری شان میں اللہ نے یہ فرمایا, فیہ رجال یحبون ان یتطہروا, حالانکہ طہارت تو سب حاصل کرتے ہیں لیکن تمہارے بارے میں خاص کر اللہ نے یہ آیت کے اندر اس کا ذکر فرمایا. تو ان حضرات نے فرمایا کہ ہم طہارت, ایک تو ہے وضو اور غسل, اور طہارت یہ بھی ہوتی ہے کہ انسان جب استنجا کے لیے گیا ہو, پیشاب وغیرہ کا تقاضا, تو اس کے بعد بھی مسائل ہیں. اس کے بعد کے مسائل کیا ہیں؟ جس کو استبرا کہا جاتا ہے. استبرا یہ ہے کہ جب آپ کو پورا اطمینان ہو جائے کہ قطرے ٹپکنا بند ہو گئے اور اب ڈراپس نہیں آئیں گے, پھر اس کے بعد آپ وضو کریں. لہذا اگر ہم کو یہ اطمینان نہیں ہے اور قطرے ڈراپس ٹپک رہے ہوں, آ رہا ہو, پھر ہم وضو کر لیں اور وضو کرنے والا قطرے ٹپکتے رہے, تو پھر یہ بھی طہارت نہیں ہوگی. لہذا استبرا یعنی اطمینان سے استنجا کرنا, اتنے اطمینان سے استنجا کرنا کہ اس میں قطرے ٹپکنے کا بالکل اطمینان ہو جائے کہ اب بند ہو چکے ہیں, پھر اس کے بعد انسان جو ہے وضو کرے. تو حضرات صحابہ جو قبا میں رہتے تھے انہوں نے فرمایا کہ ہمارا استنجا کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ ہم استنجا میں اس زمانے میں ڈھیلے ہوتے تھے, باقاعدہ مٹی کے ڈھیلے, اور آج کے زمانے میں اس کے بدلے میں ٹیشو ہے. آج کل ہمارے یہاں وہ نہ, آج بھی انڈیا میں چلے جا پاکستان میں جو پرانے لوگ ہیں وہ ڈھیلے استعمال کرتے تھے. پہلے زمانے میں تو باقاعدہ مسجدوں میں یہ ڈھیلے رکھے جاتے تھے اور لوگ اس سے استنجا کرتے تھے. تو ہم ڈھیلے بھی استعمال کرتے ہیں, اس کے بعد پانی بھی استعمال کرتے ہیں, دونوں کو جمع کرتے ہیں. مدینہ منورہ میں پانی کی بہت قلت تھی, بہت قلت تھی, اس لیے بہت سی مرتبہ وہ حضرات صرف ڈھیلوں پر اکتفا کر لیا کرتے تھے پانی کی قلت کی وجہ سے. لیکن یہ حضرات پانی کی قلت کے باوجود بھی کسی طریقے سے پانی کے انتظام فرماتے تھے اور دونوں چیزوں کو جمع کرتے تھے. ہمارے یہاں تو الحمد للہ فراوانی ہے, اس کا تصور بھی نہیں ہے کہ ہمارے پانی کی کمی, اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. ورنہ آج بھی آپ جاؤ بہت سے مقامات میں پانی کی قلت ہوتی ہے, پانی کم ہوتا ہے, اسے پانی بھی اتنے اس کے اندر اسراف نہیں کرنا چاہیے. چاہے طہارت کا موقع ہو یا وضو یا غسل کا موقع ہو, جو صحیح طریقہ اس کے مطابق. تو خیر بہر ان حضرات نے فرمایا کہ ہم دونوں چیزیں جمع کرتے ہیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بس یہی طریقہ اللہ کو پسند ہے, تم اس عمل کو لازم پکڑے رہنا اور اس پر پابندی سے عمل کرنا تاکہ بالکل اطمینان ہو اور طہارت بھی مکمل طریقے سے حاصل ہو, پھر اس کے بعد وضو کریں گے, غسل کریں گے, وہ اور مکمل ہوگی. تو بہرحال یہ مسجد قبا کی بنیاد آپ صلی اللہ تعالیٰ وسلم نے مسجد نبوی سے پہلے جب آپ کا قیام قبا میں رہا تھا اس وقت آپ نے بنائی تھی. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ مسلمان جہاں بھی جائے سب سے پہلے ان کو اپنی مسجد کی فکر کرنا چاہیے. اللہ نے رہائش دے دی, قیام دے دیا, اب فکر کریں کہ ہماری کوئی مسجد ہو اور سب جمع ہو کر وہاں باجماعت نماز ادا کریں, جمع ہو کر اللہ کے سامنے رکوع سجدے کریں. انفرادی طور پر میں اپنے گھر میں, وہ اپنے گھر میں, اپنے گھر میں رات پڑھ رہے ہوں, خیر فریضہ ادا ہو جاتا ہے, لیکن ایسی جگہ پر کہ جہاں مسجد نہ ہو, سب سے پہلے مسلمانوں کے لیے اسلامی اعتبار سے ضروری ہے کہ مسجدوں کا قیام کریں. حضرت پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے مسجد قبا کی فکر فرمائی, اور مدینہ منورہ تشریف لانے کے بعد انشاءاللہ مسجد نبوی کا حال میں ہم کو معلوم ہے, شروع میں مسجد نبوی نہیں تھی, لوگ اپنے اپنے تو بنوا پڑتے تھے اور کسی جگہ پر جمع ہو جاتے تھے, لیکن بعد واقع مسجد نبوی بنی ہے اور باقاعدہ پھر اذان شروع ہوئی ہے. یہ پورا ایک سلسلہ شروع ہوا ہے اور ایک نظم و نظام کے ساتھ یہ سلسلہ جاری ہے آج تک. اللہ تعالیٰ ہر مسجد کی حفاظت فرمائے اور مسجدوں کے بنانے میں ہم کو بھی حصہ لینے کی توفیق عطا فرمائے, اور جہاں عملاً شرکت کر سکتے ہو عملاً تو عملاً شرکت کر کے عملاً مسجد کی خدمت کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے. اللہم آمین. سبحان اللہ وبحمدہ, سبحانک اللہم وبحمدک, ونشهد ان لا الہ الا انت, نستغفرک ونتوب الیک. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين.